अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। काफ़ी लोगों ने मुझे पर्सनली मैसेज भी किया, पर्सनली कांटेक्ट भी किया और कमेंट भी काफ़ी लोगों ने किया कि कहाँ गायब हो गए, आपका सेकंड पार्ट किधर है, क्या अपडेट है आपकी। क्योंकि जिस तरीके से आपने सारे केस से रिलेटेड सारी चीज़ें, वो मैंने इंट्रोडक्शन सारा दे दिया था कि वो केस नंबर क्या है, केस से रिलेटेड क्या चीज़ें हैं, उसके बाद की क्या कहानी हुई, आज हम इस वीडियो में ये बात करेंगे। जब मेरी बेल मुझे 24 तारीख तक की बेल मिली हुई थी, या जिस भी डेट तक की बेल मिली हुई थी, जैसा कि मैंने बताया था कि 24 तारीख जो है ना वो लास्ट डेट है मेरे पास। और अभी जो है मैं कोर्ट आया हुआ हूँ और कोर्ट में ही बैठा हुआ हूँ। सुबह के इस वक्त 8:30 होने वाले हैं और अभी जो है जो मैंने वकील किए हैं वो आ रहे हैं, वकील साहब। फिर देखें, मैं उधर जाता हूँ, देखते हैं क्या होता है आज। अभी वैसे यहाँ पे कोई भी नहीं आया हुआ, हम लोग जो है ना अकेले बैठे हुए हैं इधर, और मैं सबसे पहले आ गया हूँ। बाकी पीछे वाले कोर्ट के अंदर केस लगा हुआ है, देखते हैं क्या रिज़ल्ट आता है। उसके बाद मेरी बेल एक दिन और एक्सटेंड हुई, एक दिन का टाइम और मांगा। उसके बाद अगले दिन 26 तारीख को मेरी जो बेल थी वो डिसमिस कर दी गई सिटी कोर्ट से। अब इसके पीछे बहुत सारे रीज़न्स हैं। जो टेक्निकल लोग हैं इस वक्त जो मुझे देख रहे हैं, उनको पता होगा क्या रीज़न्स हो सकते हैं। एक चीज़ मैंने की ही नहीं, उसकी भी मेरी बेल डिसमिस कर दी गई। खैर, फिर जब मेरी बेल डिसमिस हो गई तो मेरे पास ये राइट था कि मैं हाई कोर्ट जाऊं और हाई कोर्ट से अपनी बेल लूं। मैं हाई कोर्ट आया हूँ क्योंकि मेरी बेल यहाँ ट्रांसफ़र हो गई थी, सिटी कोर्ट से तो डिसमिस हो गई थी। तो आज मैं हाई कोर्ट आया हूँ, अब देखते हैं कि आगे क्या प्रोसीजर है। इस वक्त मैं हाई कोर्ट से अपनी बेल पर हूँ और मुझे 4 अगस्त तक हाई कोर्ट से बेल मिली है और इंशाल्लाह बेल कंफर्म हो जाएगी इंशाल्लाह, अगर कोई टेक्निकल कोई उसमें मिस्टेक ना हुई। टेक्निकल मिस्टेक से मुराद ये है कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मतलब उसमें कभी चालान पेश नहीं हो रहा, कभी क्या चीज़। इन टेक्निकल चीज़ों का अगर मैं बोलूँ तो मुझे इतना इन डेप्थ पता नहीं है। वो सारी चीज़ें लॉयर्स की होती हैं कि वो किस तरीके से उसको लेके चलें और क्या उसके लवाजमात होते हैं, क्या चीज़ चाहिए होती है बेल कंफर्म करने के लिए। मैं तो खैर एज आ मतलब क्लाइंट हूँ जिसको इतनी ज़्यादा इन चीज़ों के बारे में नॉलेज नहीं है, लेकिन मैं कहता हूँ हर आम शहरी को इस बारे में नॉलेज होनी चाहिए। ये जो बेल डिसमिस हुई सिटी कोर्ट से और अब तक जो मुझे बेल मिली, ये जो इतना पीरियड था ना मेरे लिए बहुत ज़्यादा टेंशन ज़्यादा, बहुत ज़्यादा दिमागी, मतलब एक वो होती है ना, टेंशन होती है, स्ट्रेस होता है। क्योंकि जाहिर सी बात है, एक बंदे की बेल डिसमिस हो चुकी है तो कुछ भी हो सकता है उसके साथ। इस दौरान बहुत सारी चीज़ें सामने भी आईं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी सामने आईं कि मतलब अगर मैं आपको बताऊंगा, आप लोगों को बताऊंगा, तो आप लोग सोच के दंग रह जाएंगे कि यार इस मुल्क में ये क्या हो रहा है। बस अगर एक कोई बात इंसान गुस्से में कर देता है या कोई बात अगर जज्बात में कर देता है तो लोग उसकी बात को फ़ौरन पकड़ लेते हैं। ना मैं अभी जज्बाती हुआ हूँ, ना मैं गुस्से में हूँ, लेकिन हर इंसान को गुस्सा भी आता है, जज्बात भी बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर मैं अंदर की फ़ीलिंग्स बताऊँ तो मैं अंदर से बिल्कुल इस शहर के लिए, ख़ास तौर पे इस मुल्क के लिए अंदर से ख़त्म हो चुका हूँ। मतलब एक दिल में मेरे अंदर जो जज्बा था ना कि यार मैं एक चेंज लेकर आऊँगा, या मैं मतलब कुछ ऐसा करूँगा कि, क्योंकि हमारे टीचर्स ने, हमारे उस्तादों ने हमेशा ये सिखाया कि कहीं भी जाओ तो कुछ ऐसा चेंज लेकर आओ कि जिससे मतलब सोसाइटी के अंदर कोई पॉजिटिव चेंज आए। खैर, ये सोच थी मेरी, अब नहीं है। उसकी वजह ये जो कुछ मेरे साथ हो रहा है, अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह इसी काम के थ्रू अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी है। कोर्ट में भी अक्सर अगर मैं जाता हूँ तो बहुत सारे लोग मुझे मिल जाते हैं, या कहीं भी हम जाते हैं तो बहुत सारे लोग मिल जाते हैं कि यार हमने आपकी फ़लाँ वीडियो देखी है, हमें आपके साथ सेल्फ़ी चाहिए, हमें आपके साथ जो है, मतलब लोग जानते हैं। एक नामी ग्रामी शख्स, क्योंकि हम 11-12 साल से, 15 साल से हम इस फील्ड में काम कर रहे हैं, तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने नाम दिया है, लोग हमें पहचानते हैं। वीडियो मैंने डाली, वीडियो अपलोड की, उससे भी काफ़ी लोगों का रिस्पांस आया कि यार हमें बताओ क्या मसला, हम इसको हल करें। काफ़ी लोगों से पर्सनल कॉन्टेक्ट्स भी हुए, अल्लाह का शुक्र है। काफ़ी मामलात उन्होंने भी बताएं कि इस तरीके से हल करो। खैर, जो मैंने बात की है कि एक नामी ग्रामी शख्स के साथ ऐसी चीज़ हो सकती है, तो एक आम इंसान के साथ मैं सोच रहा हूँ कि क्या क्या हो सकता है। कई लोग ऐसे हैं जो बेगुनाह हैं, जो जेलों के अंदर अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनकी फैमिली डिस्टर्ब हो चुकी है, उनके बच्चे डिस्टर्ब हो चुके हैं, उनकी मतलब ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो चुकी है। क्या उन्होंने नहीं किया कुछ, लेकिन झूठे मुकदमात उनके ऊपर डल गए और वो आज जेल की सलाखों के पीछे हैं। जो लोग इन चीज़ों को समझते थे
تو انہوں نے ان کو پھنسا دیا بہت بری طریقے سے۔ یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے اوپر مجھے پتہ چلا کہ صرف یہ FIR نہیں تھی جو خود ہاتھ پہ کر کے خود ساختہ زخم بنا کے یہ کام کیا، میرے اوپر اور بھی FIR ہوئی ہے، بعد میں مجھے پتہ چلا۔ میں ایک انسان کے اندر وہ فیلنگ ہوتی ہے نا کہ انسان مسکرا دیتا ہے کہ یار یہ کیا ہے، مطلب یہ کیا ہے، ادھر یہ ہو کیا رہا ہے۔ تو پتہ چلا کہ بھائی میرے اوپر کوئی کڈنیپنگ کی FIR بھی ہوئی ہے، تو اس کے علاوہ کوئی چیک باؤنس کی FIR بھی ہوئی ہے۔ وہ چیک جو میں بہت پہلے کا اسٹاپ کرا چکا ہوں، وہ چیک جو میں نے کبھی کسی انسان کو دیا ہی نہیں، وہ چیک مجھے بینک نے واپس کیا، کسی انسان نے، سامنے والی جو بھی پارٹی تھی ہماری، وہ ملازم تھے، انہوں نے ساتھ میں جو بھی کام کیا وہ انہوں نے اپنے پاس چھپا کے رکھ لیا، اور آج وہ اس سے بلیک میل ہی کر رہے ہیں۔ تو مطلب کتنا آسان ہے کسی انسان کو، میں تو اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ عزت دی ہے، لوگ جانتے ہیں پہچانتے ہیں اس کام کے تھرو۔ ایک عام انسان کے بارے میں اگر میں سوچوں تو یار اس کی لائف کیا ہے پھر اس ملک کے اندر، مطلب اگر کسی کے ساتھ آپ کی لڑائی ہو جائے، یا کسی کے ساتھ آپ کی منہ ماری ہو جائے، یا کسی کے ساتھ آپ کا کچھ چکر ہو جائے، تو آپ کسی کے اوپر بھی کوئی بھی کیس ڈالو اور جو ہے اس کو پھنسا دو۔ خیر دل کافی دکھا ہوا ہے، کافی چیزیں ہیں، لیکن یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ، جب بہت ساری چیزیں غلط ہوتی ہیں تو بہت ساری چیزیں صحیح بھی ہو رہی ہوتی ہیں اس میں۔ یہ سب چیزیں جو بھی ہو رہی ہیں، میں یہ مانتا ہوں، میرا ایمان ہے کہ اللہ کی طرف سے اس میں کوئی بہتری ہے۔ اللہ کا شکر ہے ان معاملات میں ایمان اتنا مضبوط ہو گیا ہے، اللہ کے اوپر یقین اتنا ہو گیا ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ میں صرف یہ دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو، جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں یا جو لوگ کسی بھی پریشانی میں، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی بھی حل کرے، اور اللہ تعالیٰ ان کے جو بھی معاملات ہیں ان کو اس طریقے سے نہ پھنسائے جس طریقے سے میں پھنستا چلا جا رہا ہوں۔ ایک انسان اپنے حق مانگنے کے لیے نکلتا ہے اور الٹا سچ بولنے کے لیے اس کو اپنا نقصان بھی کرنا پڑتا ہے، اس کو جو ہے اپنا مالی نقصان بھی کرنا پڑتا ہے، اپنا وقت کا نقصان بھی کرنا پڑتا ہے، اور اپنی جان کا نقصان بھی کرنا پڑتا ہے۔ کیس سے ریلیٹڈ یہ بات ہے کہ 4 اگست تک کی میری جو ہے وہ ڈیٹ ہے ہائی کورٹ کے اندر، جس میں مجھے بیل ملی ہوئی ہے 4 اگست تک۔ 4 اگست کے بعد پتہ چلے گا کہ بیل کنفرم ہوتی ہے، آیا کہ کیس کی ڈیٹ ملتی ہے تو پھر ہم کیس چلائیں گے۔ ظاہر سی بات ہے اگر جو ہے جھوٹا مقدمہ ہوتا ہے تو اس کو ثابت کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، سچا مقدمہ تو ثابت ہو جاتا ہے، لوگ گواہیاں بھی دیتے ہیں۔ میں بتا رہا ہوں نا، اگر برائیاں ہیں تو اچھائیاں بھی ہیں، تو اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ۔ آپ جن لوگوں نے میرے لیے بہت ساری دعائیں کی ہیں، غلطی انسان سے ہو جاتی ہے، ایسا نہیں ہے کوئی بھی انسان غلطی نہیں کرتا۔ بہت سارے لوگوں نے یہ بولا آپ کے فادر کی غلطی ہے، آپ کے والد صاحب کی غلطی ہے، انہوں نے ان لوگوں کو اتنا کیوں سر چڑھایا، انہوں نے ان لوگوں کے لیے اتنا کیوں کیا۔ یار ایک انسان جب نکلتا ہے نا کام کرنے کے لیے باہر، تو وہ ایک اچھا دل لے کر نکلتا ہے اور ایک اچھا جذبہ لے کے نکلتا ہے۔ اسے کیا پتہ ہوتا ہے کہ ایسے سانپ نما انسان بھی میں نہیں بولوں گا کہ وہ اس کے ساتھ جڑتے چلے جا رہے ہیں۔ خیر یہ بھی اللہ کا ایک اصول ہے، اللہ نے دکھانا ہوتا ہے۔ ان سب چیزوں میں اچھی بات یہ ہے کہ میں آپ کے سامنے زندہ سلامت بیٹھا ہوں، یہ سب سے اچھی بات ہے۔ وقتی پریشانی ہے، آپ لوگوں کی دعاؤں کی بہت سخت ضرورت ہے، اور یہ مسکراہٹ جو ہے نا، یہ آپ لوگ انشاءاللہ ہمیشہ میرے چہرے پہ دیکھیں گے۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے، انسان کو اللہ پہ بھروسہ اور اللہ پہ یقین نہیں چھوڑنا چاہیے۔ بس یہی آخری میں گزارش یہ کروں گا کہ آپ لوگ دعاؤں میں زیادہ سے زیادہ یاد رکھیں۔ کیس سے ریلیٹڈ ساری ڈیٹیل میں پہلی ویڈیو میں بتا چکا تھا، دوسری ویڈیو میں ابھی بھی ڈیٹیلز اور باقی ہیں۔ انشاءاللہ جب اس کا 3rd پارٹ ڈالوں گا تو اس میں اور ڈیٹیل واضح ہو جائیں گی، کیونکہ 1 مہینہ ہو گیا میں نہ کسی کیس میں نے اپنی حاضری دی ہے، کیونکہ میں اتنا ڈسٹرب تھا، نہ میں نے کسی کیس میں حاضری دی ہے، نہ میں نے کسی کورٹ میں گیا ہوں اس پورے 1 مہینے میں۔ تو اب میں جاؤں گا، ظاہر سی بات ہے اس میں ڈیٹس مل جاتی ہیں، اس میں چیزیں مل جاتی ہیں کہ یار آپ کو اس میں تھوڑا سا نرم ایک اس کی طرف سے، کورٹ کی طرف سے مل جاتا ہے کہ ہاں یار نہیں آ رہے تو کوئی مسئلہ ہوگا، چلو ہم جو ہے ڈیٹ دے دیتے ہیں۔ تو ابھی انشاءاللہ میں ڈیٹس پہ بھی جاؤں گا، اور آپ لوگوں نے جو شارٹس بھی دیکھ لیے ہیں ویڈیو کے اندر کہ میں کورٹ میں بیٹھا ہوا ہوں اور ہائی کورٹ بھی گیا ہوں، تو بس یہ ہے کہ وقت تکلیف دہ ہے۔ اللہ پہ جس کا ایمان ہونا، تو کوئی بھی بڑے سے بڑا دشمن، میں تو یہ سوچتا ہوں 313 والی جو جنگ تھی، 313 مسلمان تھے اور اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کی مدد کی تھی، کیونکہ آپ جب حق پہ ہوگے تو اللہ آپ کے ساتھ ہے، آپ جھوٹ پہ ہوگے کبھی بھی اللہ آپ کے ساتھ نہیں ہے۔ تو اگر کوئی انسان جھوٹ پہ ہو اور وہ یہ سمجھے کہ میں بہت طاقتور ہوں، تو یہ اس کی غلط فہمی ہے۔ بنسبت اس پہ جو انسان حق پہ اور اللہ کا ایمان رکھ کے مضبوطی سے کھڑا رہے،
اس وقت میں بالکل اکیلا ہوں. اگر میں دیکھوں بالکل اکیلے سے مراد یہ ہے کہ ہر بندہ جھوٹ کا ساتھ دیتا ہے، لیکن بہت سے لوگ حق کا بھی ساتھ دیتے ہیں، لیکن وہ کم مقدار میں ہوتے ہیں. لیکن وہ کم مقدار ہی وہ 313 کی طرح بھاری پڑ جاتی ہے. تو میں نے آپ کو دوبارہ بولا، یہ مسکراہٹ انشاءاللہ آپ ہمیشہ میرے چہرے پر دیکھتے رہیں گے. یہ ایک اللہ کی طرف سے مسکراہٹ ہے، اور الحمدللہ دل مضبوط ہے، الحمدللہ ایمان مضبوط ہے. تو جب ایمان مضبوط ہو نا، تو بڑے سے بڑا انسان کوئی بھی ہو آپ کو نہیں ہلا سکتا. تو بس دعاؤں کی درخواست ہے. وقتی پریشانی ہے، انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. غلطی کسی کی بھی ہو، اب اس پہ بات کرنا فضول ہے. جو ہو گیا اس کو کیسے حل کرنا ہے اس پہ بات کرنی چاہیے. اپنا آپ لوگ بہت زیادہ خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.